Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadreen, sabse pehle hum aapko apne is channel mein khush aamdeed kehte hain aur inshaallah aaj ke sabak mein humne mamool ki tarah pehle aapko hadr ki surat mein padh ke sunayenge phir inke spelling karna yani hije karna sikhayenge ki inhe hije karke kaise padha jata hai. Aapki aasani ke liye dobara aapko hadr ki surat mein mashq karwayenge. تو آئیے ناظرین آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ فَلْيُؤْمِنْ مِن وَمَن شَاءَ فَلْيَكْفُرْ إِنَّا أَعْتَدْنَا آئیے ناظرین سپیلنگ کرنا سکھاتے ہیں وَاو زَبَرْ وَبْ قَاف پیشقُ وَقُ لام لام زیر لل وقول حقاف زبر حق قاف پیشق وقول الحق میم نون را زیر مر رابا زبر رب با زیر بی مر رب بی کاف میم پیشکم مر رب بکم فا زبر فا میم نون زبر من فمن شین الف زبر شا حمزہ زبر اپ ناظرین اس کے اوپر آپ مد دیکھ رہے ہیں یہ بڑی مد ہے چار سے پانچ الف کے برابر اسے کھینچ کر پڑھیں گے فمن شاء اپ فلام زبر فل یا حمزہ پیش یو فل یو میم نون واو زیر میو فلیؤمیو واو زبر وب میم نون زبر من ومن شین الف زبر شاب حمزہ زبر اب ومن شاء اب فلام زبر فل یا کاف زبر یک فل یک فارا پیس فر فل یک فر حمزہ نون زیر ان نون الف زبر نام انام حمزہ عین زبر اع تادال زبر تد اعتد نون الف زبر نام اعتدنا آئیے دوبارہ آپ کو حدر کی صورت میں مشق کرواتے ہیں وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ وَمَنْ
شَاءَ فَلْيَكْفُرْ إِنَّا أَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا أَحَاطَ بِهِمْ سُرَادِقُهَا وَإِنْ يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهِ بِئْسَ الشَّرَابُ وَسَاءَتْ مُرْتَفَقًا. آئیے سپیلنگ کرنا سکھاتے ہیں. لام ضا زیر لض ضا کھڑا زبر ضا لض ضا لام زیر لی لض ضا لی میم یا زیر می نون زبر نب لض ظالمین نون الف زبر نا را دو زبر رن نارن للظالمین نارن حمزه زبر اب حا الف زبر حا احا طا زبر طب احا طب بازر بیب حمیم زیر ہم بهم للظالمین نارا احاط بهم سین پیش سو را الف زبر را سورا دال زیر دی سورا دی قاف پیش قو ها الف زبر ها سورا دی قو ها واو زبر و حمزه نون یا زیر ایم و ایم یا سین زبر یس تا زبر تب یس تب غین یا زیر غیب یس تغیب ثواو پیش ثو یستغیثو و این یستغیثو یا پیش یو غین الف زبر غاب یو غاب ثواو پیش ثو يغاثوا سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا با زير بيب ميم ألف زبر ما بڑی مد ہے چار سے پانچ ألف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. حمزہ دو زیر ان بما کاف لام زبر کل میم ہا پیش مح لام زیر لیب کل مح لیب بماء كالمهل ياسين زبر يش
واو لام زیر ول یس ول واو پیش و جیم واو پیش جو وجو هذا برهب وجوه وقف کریں گے تو آخر میں ہ ساکن ہو جائے گا پھر ہم اس کو اس طرح پڑھیں گے وقف کی صورت میں آئیے دوبارہ پڑھتے ہیں بما کالمهل يسوي الوجوه بہمزہ زیر بی سین شین زبر سش بی سش شین زبر شب را علف زبر را شراب با پیش بو بی سش شراب واو زبر و سین علف زبر سا بڑی مد ہے چار سے پانچ علف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے وسا حمزہ تا زبر ات وسا ات میم را پیش مر تا زبر تب فا زبر فب تا فب قاف دو زبر قن مرتفقا وقفا مرتفقا پڑھیں گے الف مدہ کے ساتھ وقف کریں گے آئیے ناظرین دوبارہ آپ کو حدر کی صورت میں مشق کرواتے ہیں للظالمین نارا احاط بهم سرادقها وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهِ بِئْسَ الشَّرَابُ وَسَاءَتْ مُرْتَفَقًا ناظرین اگر آپ اسی طرح آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس اپ نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں ناظرین ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجئے ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے لائک بھی کیجئے اور کومنٹس بھی کیجئے جزاک اللہ خیرہ